नाज़रीन, ये जनवरी 1971 की एक ठठरती यकबस्ता सुबह थी। पूरा शहर बर्फ में लिपटा हुआ था। दो कम उम्र नौजवान एक ब्रीफकेस हाथ में लिए 26 दीगर मुसाफिरों समेत एक छोटे फोकर तैयारे में सवार होते हैं और कुछ ही देर में ये तैयारा फिजा में बुलंद होकर मंजिल की जानिब गामजन होता है। तैयारा अब अपनी मंजिल के इंतहाई करीब है और लैंडिंग से चंद ही लम्हे कबल एयर होस्टेस तमाम मुसाफिरों से सीट बेल्ट बांधने की गुजारिश करती है, मगर इसी दौरान उनमें से एक नौजवान दौड़ता हुआ कॉकपिट में दाखिल होता है और कप्तान की कनपट्टी पर पिस्तौल रखकर तैयारे का रुख किसी और मुल्क की जानिब मोड़ने को कहता है। इसी दौरान दूसरा नौजवान हैंड ग्रेनेड हाथ में थाम कर मुसाफिरों की जानिब मुतवज्जो हो जाता है और उन्हें तंबीह करता है कि अगर किसी ने चालाकी दिखाने की कोशिश की तो वो हैंड ग्रेनेड चलाने से गुरेज नहीं करेगा। बाज़ाहिर ये दोनों नौजवान एक खिलौना पिस्तौल और लकड़ी से बने ग्रेनेड की मदद से तैयारे को हाईजैक कर लेने में कामयाब हो जाते हैं और उसे जबरदस्ती एक पड़ोसी मुल्क ले जाते हैं, जहां वो जेलों में कैद अपने कुछ साथियों की रिहाई का मुतालबा करते हैं। आप सोच रहे होंगे कि ये मनाजिर बॉलीवुड की किसी एक्शन थ्रिलर फिल्म के हैं, लेकिन ऐसा नहीं, क्योंकि ये मनाजिर तैयारा हाईजैकिंग की उस वारदात के हैं जिसके मुतालिक बहुत से सवालात और अबहम कई दिहाइयां गुजर जाने के बावजूद आज भी जवाब तलब हैं। नाज़रीन, आपको यहाँ बताते चलें कि बैनुल-अक़वामी सियासत एक सियासी बसात है और फिजाई हदूद की बंदिश को एक सफारती हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। माजी में भी इसका इस्तेमाल होता रहा। यही वाक़या मशरकी पाकिस्तान के साहने से पहले भारत ने किया। भारत ने इस वाक़ये को बुनियाद बनाकर पाकिस्तान के लिए फ़िज़ाई हदूद बंद कर दी। इससे भारत ने एक तीर से दो शिकार किए। एक तो आज़ादी कश्मीर की तहरीक को बैनुल-अक़वामी सतह पर बदनाम किया, दूसरा मशरकी पाकिस्तान से मगरबी पाकिस्तान का फ़िज़ाई राब्ता काट दिया। इस वाक़ये को भारत की साजिश या फॉल्स फ्लैग अटैक कहा जा सकता है। नाज़रीन, फॉल्स फ्लैग अटैक किसी ऐसी साजिश को कहा जाता है कि जब कोई मुल्क या गिरोह खुद पर एक मसनूई हमला या झूठा सा हमला करके शोर मचाकर दूसरे मुल्क पर बड़े हमले का जवाब बनाए। भारत का बालाकोट हमला भी इसी सिलसिले की कड़ी है। ये काम सिर्फ भारत ही नहीं, अमेरिका भी कई बार कर चुका है। नाज़रीन, 30 जनवरी 1971 को दो कश्मीरी नौजवान चेयरमैन जम्मू कश्मीर डेमोक्रेटिक लिबरेशन पार्टी मोहम्मद हाशिम कुरैशी और उनके दूर के रिश्तेदार अशरफ कुरैशी ने एक इंडियन फ्रेंडशिप फोकर तैयारा गंगा को श्रीनगर एयरपोर्ट से जम्मू जाते हुए हाईजैक कर लिया और बाद में उसे जबरदस्ती पाकिस्तान के शहर लाहौर ले गए। हाशिम कुरैशी की उम्र इस वक्त फकत 17.5 साल, जबकि अशरफ कुरैशी की उम्र 19 साल थी। दोस्तों, यहाँ एक सवाल ये भी उठता है कि गंगा जहाज सर्विस से रिटायर्ड हो चुका था, लेकिन हाईजैकिंग की इस वारदात से महज चंद हफ्ते कबल अचानक उसे दोबारा उड़ान भरने की इजाजत दी गई थी। तैयारा हाईजैकिंग की इस वारदात के पीछे मुमकिन अवामिल और इस हाईजैकिंग के मुस्तकबिल पर असरात की तफसील में जाने से पहले ये जानना जरूरी है कि हाईजैकिंग का ये मंसूबा कब और कैसे बना। सन 1968 में जब जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के चेयरमैन और कश्मीर की आजादी के लिए चलाई जाने वाली मुसल्लह तहरीक के रूह रवां मकबूल भट्ट को इंडिया के एक अफसर अमर चंद के कत्ल के इल्जाम में सजाए मौत सुनाई गई, तो वो जेल तोड़कर पाकिस्तान के जेर इंतजाम कश्मीर भाग गए। 18 जून 1969 को मकबूल भट्ट, हाशिम कुरैशी और इमानुल्लाह खान डॉक्टर फरूक हैदर के घर रावलपिंडी में खाने की मेज पर जमा थे कि अचानक रेडियो पर खबर नशर हुई कि इरिट्रिया की आजादी की जंग लड़ने वाले 3 नौजवानों ने इथियोपिया के मुसाफिर तैयारे पर हैंड ग्रेनेड और टाइम बमों से हमला कर दिया है, क्योंकि ये इथियोपिया ने इस वक्त इरिट्रिया पर कब्जा किया हुआ था और वहाँ आजादी की मुसल्लह तहरीक चल रही थी। वहीं बैठे बैठे मकबूल भट्ट के ज़हन में भी ये ख्याल आया कि उन्हें भी अपनी आजादी की आवाज पूरी दुनिया में पहुँचाने के लिए कुछ ऐसा ही मंसूबा बनाना चाहिए और एक तैयारा अगवा करना चाहिए। बकौल हाशिम कुरैशी के मकबूल भट्ट ने उन्हें देखते हुए पूछा कि हाशिम, क्या तुम ये कर लोगे? हाशिम ने इस काम के लिए रजामंदी जाहिर की। इन दिनों इंडिया के वजीर आज़म इंदिरा गांधी के साहबजादे राजीव गांधी भी बतौर पायलट श्रीनगर आते जाते रहते थे और कुछ ऐसी इतलात थी कि राजीव गांधी बतौर पायलट 30 जनवरी को श्रीनगर आ रहे हैं। बकौल हाशिम कुरैशी उन्होंने भी 30 जनवरी का दिन ही हाईजैकिंग के लिए मुख्तस कर लिया ताकि ऐसी जहाज को वो हाईजैक करें जिसके पायलट राजीव गांधी हों। वो मजीद बताते हैं कि चूँकि BSF उन पर मुसलसल नजर रखी हुई थी, इसलिए उन्हें चकमा देने के लिए जहाज में सवार होने का तरीका ये निकाला कि उनके लिए टिकट अशरफ ने मोहम्मद हुसैन के नाम से, जबकि अशरफ के लिए टिकट खुद उन्होंने खरीदा। 30 जनवरी 1971 को हफ्ते का दिन था और ये दोनों नौजवान तैयार होकर एयरपोर्ट आ गए, लेकिन उन्हें ये जानकर मायूसी हुई कि राजीव गांधी किसी वजह से आ नहीं सके, लेकिन मंसूबे के मुताबिक वो दस्तयाब जहाज में सवार हो गए। अशरफ के पास एक ब्रीफ केस था जिसमें नकली हैंड ग्रेनेड और पिस्तौल थी और वो इन चीजों के साथ बआसानी जहाज में
سوار ہو گیا، کیونکہ ہاشم قریشی پہلے ہی یہ ریکی کر چکے تھے کہ مسافروں کی جہاز میں سوار ہوتے وقت کوئی خاص چیکنگ نہیں ہوتی۔ جہاز تقریباً 11:30 بجے سری نگر ایئرپورٹ سے جموں کے لیے اڑان بھر گیا۔ چونکہ ان دنوں سری نگر اور جموں کے درمیان آدھے پونے گھنٹے کی فلائٹ تھی، اور جیسے ایئر ہوسٹس نے یہ اعلان کیا کہ مسافر سیٹ بیلٹ باندھ لیں، جہاز تھوڑی دیر میں جموں اترنے والا ہے، تو ہاشم قریشی تیزی سے سیٹ سے اٹھ کر کاکپٹ میں چلے گئے اور جا کر نقلی پستول بائیں طرف بیٹھے ہوئے جہاز کے کپتان کے سر پر رکھ دی اور اسے کہا کہ جہاز کو پاکستان لے چلے۔ پائلٹ اوبرائے دائیں جانب بیٹھے تھے اور وہ بالکل بھی دیکھ نہ سکے کہ پستول اصلی ہے یا نقلی۔ جہاز اب اپنی نئی منزل کی جانب مڑ چکا تھا۔ اغواکار ہاشم قریشی کے کاکپٹ میں داخل ہوتی ہی اشرف بھی اپنی سیٹ سے اٹھے اور ہینڈ گرنیڈ ہاتھ میں تھامے کاکپٹ کے دروازے پر چلے آئے، جہاں دونوں کی کمر ایک دوسرے کی طرف تھی تاکہ وہ پائلٹس کو کنٹرول کر سکیں اور اشرف سارے مسافروں کو۔ ہاشم قریشی کے مطابق اشرف نے ہاتھ میں گرنیڈ تھامے سب مسافروں کو کہہ دیا کہ وہ ہاتھ اوپر کر لیں ورنہ وہ اسے چلا دیں گے۔ ہاشم قریشی کے بقول لاہور اترنے کے لیے پاکستان کے کنٹرول ٹاور سے رابطہ ہوا تو انہیں بتایا گیا کہ ہم 2 کشمیری مجاہدین ہیں اور ہم نے انڈین جہاز کو ہائی جیک کر لیا ہے اور اس میں عملے کے علاوہ مسافر بھی ہیں، ہمیں اترنے کی اجازت دی جائے۔ کنٹرول ٹاور نے متعلقہ حکام سے رابطے کے بعد اترنے کی اجازت دی اور جہاز تقریباً 1:30 بجے دوپہر لاہور ایئرپورٹ پر اتر گیا، جہاں ہر طرف سیکیورٹی کے لوگ تھے جنہوں نے جہاز کو گھیرے میں لے لیا۔ ہاشم قریشی بتاتے ہیں کہ سیکیورٹی کے لوگوں میں سے کچھ لوگ ہمارے پاس آئے جن سے انہوں نے پوچھا کہ کیا یہ لاہور ہی ہے؟ انہوں نے کہا جی ہاں یہ لاہور ہی ہے۔ ایک ہائی جیکر نے کہا میں کیسے مان لوں کہ آپ لوگ سچ کہہ رہے ہیں، جس پر انہوں نے اپنا سروس کارڈ دکھایا اور پاکستان کا جھنڈا بھی دکھایا۔ ہائی جیکروں سے مطالبات پوچھے گئے تو جواب ملا کہ انہوں نے یہ سب کشمیر کی آزادی کے لیے کیا ہے اور ان کے کچھ ساتھی جو انڈیا کی قید میں ہیں انہیں مسافروں اور جہاز کو چھوڑنے کے بدلے رہا کروانا ہے۔ تاہم ہائی جیکروں نے شام تک تمام مسافروں کو چھوڑ دیا، اب قبضے میں صرف گنگا جہاز رہ گیا تھا۔ 30 جنوری کی شام میں طیارہ ہائی جیکنگ کی خبر لاہور سمیت پورے پاکستان میں پھیل چکی تھی اور اگلی صبح تک پاکستان کے دور دراز علاقوں اور آزاد جموں کشمیر سے بھی لوگ ایئرپورٹ پہنچ چکے تھے تاکہ وہ ان نوجوانوں کو دیکھ سکیں جو انڈیا کا جہاز ہائی جیک کر کے لاہور لائے تھے۔ 80 گھنٹے تک جہاز پر قبضہ رکھنے کے بعد ہائی جیکرز نے جہاز کو آگ لگا دی۔ جیسے ہی طیارے کو آگ لگانے کے بعد یہ نوجوان ایئرپورٹ سے باہر نکلے، ایک جم غفیر ان کے استقبال کے لیے لاہور کی سڑکوں پر موجود تھا۔ ان نوجوانوں کا جگہ جگہ استقبال پھولوں کی پتیوں اور ان کے حق میں نعروں سے کیا گیا۔ ہر طرف ہائی جیکروں کی شجاعت کے گن گائے جاتے رہے۔ اسی دوران 4 فروری 1971 کو انڈیا نے گنگا ہائی جیکنگ کو بنیاد بناتے ہوئے پاکستان پر مشرقی پاکستان جانے کے لیے اپنی فضائی حدود کے استعمال پر پابندی لگا دی، جو 1971 تک برقرار رہی۔ انڈیا نے الزام لگایا کہ پاکستان کی مدد سے ہی ان کا طیارہ ہائی جیک ہوا ہے، جسے بعد میں لاہور میں جلا دیا گیا۔ یہ پابندی ایک ایسے وقت میں لگی جب الیکشن کے بعد اصول اقتدار کے لیے مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان نہ صرف آپس میں گتھم گتھا تھے بلکہ مشرقی پاکستان میں علیحدگی کی تاریخ بھی زور پکڑتی جا رہی تھی۔ ایسے حالات سے نمٹنے کے لیے مغربی پاکستان سے مسلح افواج کے جوانوں اور ان کے ساز و سامان کی ترسیل مشکل ہو چکی تھی، کیونکہ فضائی حدود کے استعمال کی پابندی سے پاکستانی جہازوں کو بحر ہند کے اوپر سے ہوتے ہوئے ری فیولنگ کے لیے پہلے سری لنکا جانا پڑتا اور بعد میں وہ مشرقی پاکستان پہنچتے، جس سے وقت اور سرمایہ دونوں کا ضیاع ہوتا رہا۔ گنگا ہائی جیکنگ کے متعلق انڈیا کی خفیہ ایجنسی را کے بانی ممبر اور را کے انسداد دہشت گردی ڈویژن کے سابق سربراہ بی رامن کافی تفصیل سے لکھتے ہیں کہ مشرقی پاکستان کی مدد کے لیے جو خفیہ آپریشن کیا گیا تھا وہ گنگا ہائی جیکنگ کا منصوبہ تھا، جسے کامیابی سے انجام دیا گیا۔ ہائی جیکنگ کی اس واردات میں اس وقت ایک نیا موڑ آیا جب پاکستان پر انڈیا کی فضائی حدود کے استعمال پر پابندی کے اثرات آنا شروع ہوئے تو حکام کے کان بجنے لگے کہ کیا گنگا ہائی جیکنگ کہیں سازش تو نہیں تھی، جسے جواب بنا کر پابندی لگوانا مقصود تھا۔ اس وقت کے مارشل لا حکومت نے گنگا ہائی جیکنگ کے پیچھے چھپے محرکات کا پتہ چلانے کے لیے ایک کمیشن تشکیل دیا۔ کمیشن نے چند دنوں کی انکوائری کے بعد رپورٹ میں لکھا کہ گنگا ہائی جیکنگ بنیادی طور پر انڈیا کی سازش تھی اور ہاشم قریشی انڈین ایجنٹ تھے جنہیں اس واردات کو انجام دینے کے لیے بی ایس ایف میں بھرتی بھی کیا گیا تھا۔ کمیشن کے مطابق یہ سارا کچھ پاکستان پر پابندی لگوانے کے لیے کیا گیا تاکہ مشرقی پاکستان میں جاری شورش پر قابو پانے میں مشکلات رہیں۔ اس کمیشن کی رپورٹ کے نتیجے میں ہاشم قریشی اور اشرف قریشی، جنہیں پاکستان میں چند ہفتے قبل تک ہر طرف سے داد شجاعت مل رہی تھی، وہ اچانک ریاست اور ریاستی اداروں کے لیے ناپسندیدہ چہرے بن گئے۔ اس کے بعد ہاشم قریشی کے لیے قید و بند کا وہ سلسلہ شروع ہوا جسے تھمتے تھمتے تقریباً 9 سال لگے۔ ہاشم قریشی اور اشرف قریشی سمیت دیگر قائدین پر طیارہ ہائی جیکنگ کرنے، اسے جلانے سمیت مختلف الزامات کے تحت کارروائی کا آغاز ہوا۔